سوز بچہ پھن کہ بیسن سوز ترون اتانس پوت کنا خفن ار ان ائیڈنٹیفائیڈ نمبر تمے کرم فائر بالکل کنا سچم سو چیتا ہمز کنس اور اللہ تعالی کو رحم فائران ایم سکرین سٹو لڑکو اف فائر کو اسان کو اور اللہ تعالی کو رحم بچو چلو سر یہ چھ پولیس مز از کانسٹیبل اس اہن سر یہ بن لگ بھگ 8 گھنٹہ برونٹ اس یتنس Oh.